वेलकम बैक। कराची की किमाड़ी फिशरीज चौकी के करीब कंटेनर में लगने वाली आग ने मजीद कंटेनर्स को भी अपनी लपेट में ले लिया है। पुलिस का कहना है आग ने 10 से जायद कंटेनर्स को लपेट में लिया है। 8 कंटेनर मुकम्मल तौर पर जल गए हैं। मजीद कंटेनर्स में आग लगी हुई है। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक आग बुझाने के दौरान एक रजाकार जख्मी भी हुआ है। कंटेनर की कतारें इस वक्त लग चुकी हैं। आग के बायस कंटेनर टर्मिनल पर ऑपरेशन भी रोक दिया गया है। नजीर शाह हमारे साथ मौजूद हैं, मजीद तफसील वो बताएंगे। जी नजीर। बिल्कुल देखिए, मैं इस वक्त वेस्ट हार्फ में मौजूद हूँ, जहां पर फिशरीज गेट नंबर 24 के करीब एक कपड़े के कंटेनर में आग लगी थी, जो देखते ही देखते फैल गई। 8 कंटेनर मुकम्मल तौर पर जलकर राख हो चुके हैं और मजीद 1 दर्जन से ज्यादा कंटेनर्स में आग लगी हुई है। इस रेस्क्यू अमल के दौरान एक रजाकार जख्मी भी हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लंबी कतारें कंटेनर्स की लगी हुई हैं, ट्रॉलर्स के ऊपर कंटेनर लदे हुए हैं। यहाँ से लेके आप जहाँ अंदर जाने वाले गेट तक जाने वाले रास्ते तक आप देख सकते हैं कि बड़ी तादाद यहाँ पर मौजूद है। और न सिर्फ ये एक लाइन बल्कि 2 से 3 लाइनें यहाँ पर जो ड्राइवर मौजूद है, इनका कहना है तकरीबन 2 घंटे से ये आग लगी हुई है, जिसे बुझाने की कोशिश की जा रही है। और जब इब्तदाई तौर पर फायर ब्रिगेड वहां पहुंची थी तो उसमें पानी खत्म हो गया था और काबू नहीं पाया जा सका, जिसके बाद फिर मजीद फायर टेंडर्स मंगवाई गई है। KPT रेस्क्यू 1112 और दीगर रेस्क्यू टीमें यहाँ पर काम कर रही हैं। महमूद खान अचकजई का बतौर कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ तकर्रुर का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। ARY न्यूज ने गुज़श्ता माह खबर दी थी हुकूमत महमूद खान अचकजई को अपोजिशन लीडर बनाने पर मुत्तफिक है। जराए कहते हैं सेनेट में अलामा राजा नासिर अब्बास का बतौर अपोजिशन लीडर तकर्रुर का नोटिफिकेशन पीर को जारी किया जाएगा। वज़ीर आज़म के मुशीर बराए सियासी उमूर राना सनाउल्लाह कहते हैं महमूद अचकजई के अपोजिशन लीडर बनने से पार्लिमानी मामलात बेहतर होंगे। PTI वाले बानी से मुलाकात का गलत इस्तेमाल करते हैं। महमूद अचकजई वजीर आजम से मुलाकात में ये मामला रखें। पार्लिमानी मामला है, उसमें इम्प्रूवमेंट होगी। अपोजिशन ने जो पार्लिमानी स्टैंडिंग कमेटीज जो है उनसे उन्होंने रिजाइन वगैरह किए हुए हैं, तो उनको अब वापस आना चाहिए। महमूद खान अचकजई साहब जब लीडर ऑफ द अपोजिशन बन चुके हैं तो उन्हें भी प्राइम मिनिस्टर से रब्ता करना चाहिए। यकीनन प्राइम मिनिस्टर भी उनसे रब्ता करें। उस मुलाकात को वो जिस तरह से मिस यूज करते हैं उसके ऊपर जो है वो एतराजात है। मैंने तो उन्हें यही कहा था कि आप प्राइम मिनिस्टर से मिले और इस इशू को भी डिस्कस किया जा सकता है। वो बहरहाल इस पे राजी नहीं हुए। खुद उनसे बात करके उनको वजीर ममलिकत बिलाल अजहर कियानी कहते हैं अडयाला में बैठा शख्स मुज़ाकरात में सबसे बड़ी रुकावट है। जितनी मेहनत के हम पर करते हैं बेहतर है अडयाला जाकर करें। अवामी तहरीक के नाम पर इंतशार इनका पुराना वतीरा है। एहतजाज का शौक पूरा करें लेकिन 9 मई दोहराने नहीं देंगे। कोई लीवर नहीं है मुज़ाकरात में। पहले लीडर ऑफ द अपोजिशन उमर अयूब साहब थे भी, तब भी मुज़ाकरात की में से यही उठ के गए थे। बुनियादी रुकावट सियासी और जमहूरी अमल में और इन बातचीत और मुज़ाकरात में एक शख्स है जो अडयाला में बैठा हुआ है। जितनी मेहनत ये हम पे कोशिश करते हैं, इससे ज्यादा बेहतर होगा ये मेहनत जाके उधर अडयाला में करें। उस शख्स की जो सोच है और जिनकी अपनी जमात की सोच है बगैर जमहूरी और गैर सियासी है। सिर्फ अब नहीं, अडयाला में बैठा शख्स मुसल्लत शुदा वज़ीर आज़म था, तब भी ये बातचीत नहीं करते थे। हम तो आज भी कहते हैं कि आप कौमी असेंबली में आए, क्वेश्चन आवर में हिस्सा लें। वो तो आते हैं, नारे मारते हैं, डिसरप्ट करते हैं प्रोसीडिंग, जाती कामों के लिए आगे फिर वो निकल जाते हैं। लीड मूवमेंट की बात की जा रही है PTI की तरफ से। फाइनल कॉल के बाद कौन सी कॉल होती है? ये रील हम बहुत दफा पहले देख चुके हैं। शौक पूरा कर लें, बस कानून ना तोड़ें, इंतशार ना करें, 9 मई ना करें। सिर्फ इतनी गुजारिश है, बाकी देखा। बानी PTI की किससे मुलाकात करानी है किससे नहीं, इसका इख्तियार जेल सुपरिटेंडेंट के पास है, हुकूमत के नहीं। वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ का सेनेट में इज़हार ख्याल, कहा जेल इंतजामिया के मुताबिक बानी PTI को तमाम सहूलतें मुयसर हैं। सुपरिटेंडेंट जो है उनका ये इख्तियार होता है कि रेगुलेट करें मुलाकातों को। ये वफाक का इख्तियार उस हवाले से नहीं है कि हम उसे अलाउ करें या डिसअलाउ करें। सुपरिटेंडेंट ने रिपोर्ट फाइल की थी स्पीकर नेशनल असेंबली को। उन्होंने कहा कि उनकी हेल्थ के बारे में कोई इशू नहीं है, उनको उनकी चॉइस की खुराक दी जाती है और जो वो खुद कहते हैं वो सारी एक्सेस है। मियाँ बीवी का बतौर जेल मेट्स के तौर पे जो उनकी मुलाकात है वीकली वो भी हो रही है। जो पॉलिटिकल इश्यूज के हवाले से थी वो उन्होंने कहा कि कन्विक्टेड प्रिजनर्स को जेल मैनुअल मना करता है कि आप पॉलिटिकल मामलात नहीं डिस्कस कर सकते। और मैं याद दहानी के तौर पर अर्ज करूँ कि जब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ को एक अकाउंटेबिलिटी कोर्ट से सजा करवाई गई, उनकी मुलाकात 4 माह के लिए या 3.5 माह के लिए टोटली बंद थी। कोर्ट से बड़ी मुश्किल से इजाजत लेके केस प्रेपरेशन की हद तक मुलाकात लिमिटेड टाइम के लिए होती थी। दिस इज अ मैटर बिटवीन द कॉन्विक्ट, द हाई कोर्ट कंसर्न जहां पे उनकी अपील है, एंड द प्रिजन जो कि उनकी अथॉरिटीज है। वो ज्यादा फोरम है।
بانی پی ٹی آئی سے ملاقات ضروری ہے جو جلد یا بدیر ہو جائے گی. سلمان اکرم راجہ کی راولپنڈی انسداد دہشت گردی عدالت کے باہر گفتگو. کہا جدوجہد کرتے رہیں گے, عوام کا فیصلہ بار بار نظام کے سامنے لانا ضروری ہے. کرتے رہیں گے, وزیر اعظم سے ملیں گے تو ملاقات ہو جائے گی, کوئی ایسی بات نہیں. ایسا تاثر دینا چاہتے ہیں کہ اپوزیشن کو حقوق مل رہے ہیں, حکومت کے ساتھ بات کر رہی ہے, وہ بیٹھی ہوئی ہے, تو ہم اس جھوٹ کو بالکل دبنے نہیں دیں گے. کچھ کہہ نہیں سکتا, لیکن ملاقات یقینی ہے کیونکہ مقدمات ہیں خان صاحب کے خلاف. مقدمات کے لیے ان کو اپنے وکلاء سے ملنا ہی ہوگا. جلد یا بدیر ملاقات ہوگی. مفاہمت یا گفتگو معنی خیز تبھی ہوگی جب عوام اپنی بیزاری کا اظہار کریں گے. عوام کا جو فیصلہ ہے ہمیں بار بار اس نظام لانا ہوگا. پارلیمانی پارٹی اور بیرسٹر گوہر ہمت کر کے حکومت کی بات مان لیں, عارضی طور پر کمیٹیوں میں واپس چلے جائیں. فواد چودھری کی باخبر سویرا میں گفتگو. کہا مسلسل کہہ رہا ہوں حکومت اور تحریک انصاف مذاکرات کی میز پر بیٹھنے سے پہلے ماحول بنا لیں. حکومت سے اور تحریک انصاف سے یہ بات کہتے ہیں کہ بھائی مذاکرات پہ آپ تب بیٹھیں جب پہلے آپ اس کا ماحول بنا لیں. اگر مذاکرات نہیں ہوتے تو سہیل آفریدی کو آپ پش کر دیں گے, وہ اسے لانگ مارچ کرنا پڑے گا. جو پارلیمانی پارٹی ہے اور گوہر صاحب ہیں ان کو ہمت کرنی چاہیے, حکومت کی بات انہیں مان لینی چاہیے اور عارضی طور کے اوپر کمیٹیوں میں واپس چلا جانا چاہیے. اس سے آپ بات چیت ایک قدم آگے بڑھا سکیں گے. جو پی ٹی آئی کی موجودہ لیڈرشپ ہے اس کی تمام تر اہمیت صرف اس دن تک ہے جب تک عمران خان جیل میں ہے. جو ہی شاہ محمود قریشی آتے ہیں, محمود رشید آتے ہیں, تو پارٹی کی لیڈرشپ شفٹ ہو جاتی ہے پھر اولڈ گارڈز کو, جو کہ موجودہ لیڈرشپ کو پرابلم ہے اور اس لیے ظاہر ہے کہ وہ کین نہیں ہے. سہیل آفریدی صاحب نے جو بیان دیا تو پی ٹی آئی میں کچھ ڈسپلن تو ہے ہی نہیں. جونیئر منسٹر کے پی سے اٹھ کے کہتا ہے کہ گوہر صاحب معذرت کریں. سلمان اکرم راجہ انہوں نے کلیئر بیان دیا کہ ٹیررزم ہے افغانستان سے آ رہا ہے اور اس کے اوپر کارروائی ہونی چاہیے, اور چیف منسٹر صاحب کہتے ہیں کہ نہیں ہمیں تو ثبوت چاہیے. ایک تماشا لگا ہوا ہے. پاکستان کو نئے میثاق جمہوریت کی ضرورت ہے. اسد عمر کہتے ہیں پیپلز پارٹی نے ثابت کیا کہ وہ سیاسی جماعت ہے, جبکہ مسلم لیگ نون نے ثابت کیا کہ ان کا اب سیاست سے کوئی تعلق نہیں. آپ کو دوبارہ ساتھ بیٹھنا ہوگا. پارٹی نے یہ ثابت کیا کہ وہ ایک سیاسی پارٹی ہے. مسلم لیگ نون جو اب بچ گئی ہے اس نے ثابت کیا کہ اب ان کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے. جس طریقے سے عوام نکلی ہے, ظاہر ہے وہ سہیل آفریدی کے لیے نہیں, وہ تو عمران خان کے لیے نکلے ہوئے تھے. پاکستان کو ایک نئے میثاق جمہوریت کی ضرورت ہے. موجودہ صورتحال ہے اس میں جمہوریت نہیں چل سکتی. آپ کو دوبارہ سے ساتھ بیٹھنا پڑے گا. آپ کو ایک نیا میثاق جمہوریت بنانا پڑے گا. اس میثاق جمہوریت میں پاکستان کے عوام کو یہ بھی آپ کو یقین دلانا کہ یہ مکمکا نہیں ہو رہا. اے ٹی سی لاہور نے جناح ہاؤس حملہ سمیت دیگر مقدمات میں پی ٹی آئی رہنما شاہ محمود قریشی کی عبوری ضمانت میں 13 فروری تک کی توسیع کر دی ہے. عدالت نے آئندہ سماعت پر وکلاء سے دلائل طلب کر لیے ہیں. واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. الیکشن کمیشن نے گوشوارے جمع نہ کرانے پر 32 ارکان قومی اسمبلی کی رکنیت معطل کر دی. 9 سینیٹرز اور صوبائی اسمبلیوں کے ارکان کی رکنیت بھی معطل کی گئی. جن ارکان قومی اسمبلی کی رکنیت معطل کی گئی ان میں علی موسیٰ گیلانی, عبد القادر گیلانی, میر علی مکسی, خالد مقبول صدیقی, اختر مینگل, سائرہ تارڑ, مہرین بھٹو شامل ہیں. الیکشن کمیشن نے رکن پنجاب اسمبلی رانا سکندر حیات, عدنان ڈوگر, عامر حیات ہراج کی بھی رکنیت معطل کی ہے. رکن سندھ اسمبلی آغا شہباز درانی, قائم علی شاہ, محمد تیمور تالپور, سعید غنی, ملیحہ منظور کی رکنیت بھی معطل ہوئی ہے. خیبر پختونخوا اسمبلی کے 28, بلوچستان اسمبلی کے 7 ارکان کی رکنیت معطل ہوئی, جبکہ سینٹ کے 9 ارکان کی رکنیت بھی معطل کی گئی ہے. ان میں سینیٹر فوزی ارشد, مصدق ملک, مراد سعید, نور الحق قادری, کاظم علی شاہ, جام صفی اللہ خان, احمد خان اور سینیٹر عبد القدوس شامل ہیں. الیکشن کمیشن کے مطابق ارکان کی رکنیت گوشوارے جمع کرانے تک معطل ہی رہے گی. اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کا کہنا ہے 32 اراکین کی رکنیت معطل ہو چکی ہے. ایاز صادق نے معطل اراکین کو ایوان سے باہر جانے کی ہدایت کی. کہا معطل اراکین کی حاضری نہیں لگ سکتی, معطل اراکین الیکشن کمیشن میں گوشوارے جمع کرا دیں.
ممبرز کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ 32 ایسے ممبر صاحبان ہیں جو اس وقت جن کی اٹینڈنس نہیں لگ سکتی اور دے آر سسپینڈڈ. میں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ یہ جو پچھلے دن ہیں اگر آپ تشریف لائیں ہیں یا نہیں بھی لائے تو آپ لوگوں کی اٹینڈنس نہیں لگی. تشریف ایک تو اندر نہیں لا سکتے ہال میں جب تک سسپینڈ. تو میری ریکویسٹ ہے کہ پلیز اپنی ریٹرن فوراً جمع کرا دیں بیکاز الیکشن کمیشن کے ریکارڈ کے حساب سے یو آر سسپینڈ ناٹ کنسیڈرڈ ایز ایم این اے. وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں کالعدم ٹی ٹی پی اور افغان طالبان کے گٹھ جوڑ کے ٹھوس ثبوت ہیں. دشمن دہشت گردوں کو ہر طرح کے وسائل فراہم کر رہا ہے مگر دہشت گردوں کو اس بار ہمیشہ کے لیے بحر ہند میں ڈبو دیا جائے گا. قومی پیغام امن کمیٹی کے ارکان سے خطاب میں وزیر اعظم نے کہا ملک میں قومی یکجہتی اور اتحاد کی ضرورت ہے. دہشت گردی، انتہا پسندی اور فرقہ واریت کے خلاف ایک مضبوط قومی بیانیے کی ضرورت تھی. وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کہتے ہیں اس مقصد کے لیے تمام مکاتب فکر کے علماء اور اقلیتی نمائندوں پر مشتمل پیغام امن کمیٹی تشکیل دی گئی ہے. یہ کی جنگ میں بہت ضرورت تھی اس بات کی کہ دہشت گردی، شدت پسندی اور فرقہ واریت پائی جاتی ہے. اس کے خاتمے کے لیے پاکستان میں بیانیے کو مضبوط کیا جائے. اتحاد بین المسلمین کی طرز پہ تمام مکاتب فکر کے علماء اکرام، مشائخ اعظام بلکہ مائنورٹیز کے سرکردہ رہنما ہیں اور ریلیجس پرسنالٹیز ہیں ان کو بھی شامل کیا جائے. قومی پیغام امن کمیٹی کا قیام جو ہے وہ عمل میں لایا گیا اور اس کمیٹی کے مینڈیٹ کے تحت صوبائی کمیٹیاں اور پھر ڈسٹرکٹ کمیٹیز ان کا بھی قیام عمل میں لایا جائے گا. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کا ایف سی نارتھ ہیڈ کوارٹرز کا دورہ. ایف سی بلوچستان نارتھ کے چاق چوبند دستے نے سلامی دی. محسن نقوی اور سرفراز بگٹی نے یادگار شہداء پر حاضری دی، پھول رکھے، فاتحہ خوانی کی، شہداء کی لازوال قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کیا. وزیر داخلہ نے کہا فتنہ ہندوستان کے خاتمے کے لیے ایف سی کی قربانیاں ناقابل فراموش ہیں. فتنہ ہندوستان کے مذموم عزائم ناکام بنانے میں فورس نے شجاعت کی تاریخ رقم کی. ایف سی کے افسران اور جوانوں کی پیشہ ورانہ مہارت اور بہادری پر ناز ہے. وزیر اعلیٰ بلوچستان نے کہا ایف سی نارتھ کے سپوت بھارتی اسپانسرڈ دہشت گردوں کا صفایا کر رہے ہیں. بلوچستان حکومت دہشت گردی کے خلاف جنگ میں فورسز کے شانہ بشانہ کھڑی ہے. ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کے خلاف متنازع ٹویٹس کیس کی سماعت ہوئی. ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج نے ملزمان کے دوبارہ وارنٹ جاری کرتے ان گرفتاری کے لیے 24 گھنٹے کا وقت دے دیا. ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج افضل مجوکا نے سماعت کی. تفتیشی افسر نے بتایا ملزمان روپوش ہیں جس کی وجہ سے گرفتاری نہیں ہو سکی. این سی سی آئی اے حکام نے بتایا ٹیمیں نکلی ہوئی ہیں، گرفتاری کے لیے وقت دے دیں. عدالت نے ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کے دوبارہ وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے. کہا ڈی آئی جی آپریشن وارنٹ گرفتاری پر عمل درآمد کروائیں. ایس پی لیول کا آفیسر وارنٹ گرفتاری پر عمل درآمد کے لیے مقرر کریں. ایف پی سی سی آئی نے 5 سالہ صنعتی پالیسی کا مطالبہ کر دیا. صدر عاطف اکرام شیخ کہتے ہیں حکومت اور نجی شعبہ مل کر عملی اقدامات کرے. سرمایہ کاروں کے اعتماد کی بحالی ہی ملک کو معاشی استحکام کی راہ پر گامزن کر سکتی ہے. ایس ایم تنویر نے کہا ملک میں بجلی گیس کی قیمتوں میں کمی ہونی چاہیے تاکہ صنعتیں چل سکیں. حکومت اور نجی شعبہ مل کر عملی اقدامات کریں. سرمایہ کاروں کی اعتماد کی بحالی ہی ملک کو معاشی استحکام کی راہ گامزن کر سکتی ہے. ہمیں کم سے کم 5 سے 10 سال تک کی ایک انڈسٹریل پالیسی چاہیے. گھر بنے، ہائی رائز بلڈنگز بنے، اس سے 40 انڈسٹری ہیں جو چلتی ہیں اور امپلائمنٹ جنریٹ کرتی ہیں. اپنے پرائم منسٹر صاحب سے اپیل کرتا ہوں خدارا جلدی فیصلے کریں. بجلی 9 سینٹ کی ہونی چاہیے. 7500 میگا واٹ ایکسٹرا بجلی ہے. گورنمنٹ فوری طور پہ 22 روپے کے حساب سے دے دے. جو گورنمنٹ نے انکریمنٹل پیکج دیا اس کو فیڈریشن ٹوٹلی ریجیکٹ کرتی ہے. گیس کی قیمت فوری طور پہ 2300 MMBTU ہونی چاہیے. فوری طور پہ ایکسپورٹ کی انڈسٹری کو فائنل ٹیکس ریجیم میں لے کر آئیں. جب سی پی آئی انڈیکس دسمبر کا 2.7% آ گیا ہے، 10.5% بینک انٹرسٹ کیوں ہے؟ اس کو فوری طور پہ 9% پہ لے کر آیا جائے. واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کے بیٹے کی گاڑی کو حادثہ. موٹر سائیکل سوار کو بچاتے ہوئے چیف جسٹس کے بیٹے کی گاڑی ڈیوائیڈر سے جا ٹکرائی. حادثے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا. گاڑی کو حادثہ سپریم کورٹ کے سامنے اشارہ دستور پر پیش آیا. راجہ محسن اعجاز مزید بتائیں گے. جی راجہ محسن.
جی بالکل، چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کے بیٹے کی گاڑی کو شاہراہ دستور پر حادثہ پیش آیا ہے، اور ذرائع کا یہ بتانا ہے کہ شاہراہ دستور پر ہی سپریم کورٹ کے قریب ہی ان کی گاڑی موٹر سائیکل کو بچاتے ہوئے جو ہے وہ ڈیوائیڈر سے ٹکرائی ہے، اور ذرائع کا یہ بھی بتانا ہے کہ اس حادثے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، اور حادثے کے فوراً بعد اسلام آباد پولیس اور ٹریفک پولیس کی جو نفری تھی وہ موقع پر پہنچی، اور اس وقت جو ہے وہ لفٹر کی مدد سے گاڑی کو وہاں سے ہٹا دیا گیا ہے۔ بہت شکریہ۔ مہنگائی کے خلاف احتجاج کرنے والوں کے کریک ڈاؤن کرنے پر امریکہ نے ایران پر نئی پابندیاں لگا دیں۔ امریکی محکمہ خزانہ کا کہنا ہے نئی پابندیوں میں قومی سلامتی کی سپریم کونسل کے سیکرٹری، پاسداران انقلاب اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے کمانڈر شامل ہیں۔ ٹرمپ انتظامیہ نے ایران سے تعلق کی وجہ سے درجن بھر سے زائد کمپنیوں پر بھی پابندیوں کا اعلان کیا۔ متحدہ عرب امارات، سنگاپور، برطانیہ اور ایران میں قائم 12 کمپنیوں پر نئی پابندیاں لگائی گئی ہیں۔ امریکی وزیر خزانہ کا کہنا ہے کہ امریکہ کو معلوم ہے کہ آپ چوری شدہ فنڈز دنیا بھر کے بینکوں اور مالیاتی اداروں میں منتقل کر رہے ہیں۔ ہم آپ پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ امریکی محکمہ خزانہ ہر وہ اقدام کرے گا جس سے ایران کی آمرانہ حکومت کو نشانہ بنایا جا سکے۔ اقوام متحدہ سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس ہوا جس میں امریکہ نے ایران کو سخت پیغام دیا۔ امریکی مندوب نے کہا ایران میں قتل و غارت روکنے کے لیے تمام آپشن زیر غور ہیں۔ ایران نے مذاکرات پر آمادگی ظاہر کی ہے لیکن وہ کہتا کچھ اور کرتا کچھ اور ہے۔ روس اور چین نے ایران کے داخلی معاملات میں امریکی مداخلت کی مذمت کی۔ چینی مندوب نے کہا امریکہ ایران پر طاقت کے استعمال کی کوشش فوری ترک کرے۔ روسی مندوب نے کہا ایران میں بیرونی مداخلت بین الاقوامی امن کے لیے خطرہ ہے۔ Donald J. Trump and the United States of America stands by the brave people of Iran. Trump is a man of action. He has made it clear all options are on the table to stop the slaughter. Iran says it's ready for dialogue, but its actions say otherwise. This is a regime that rules through oppression and has destabilized the Middle East for decades. Well, enough is enough. اقوام متحدہ میں ایران کے مستقل مندوب امیر سعید ایرانی نے کہا ہے کہ ایران کے داخلی معاملات میں مداخلت قبول نہیں۔ نام نہاد انسانی حقوق کی تنظیمیں اسرائیلی ایجنڈے کو آگے بڑھا رہی ہیں۔ حقائق مسخ کرنے کے لیے جھوٹ کا سہارا لیا جا رہا ہے۔ Deeply regrettable that the representative of the United States regime who requested this meeting has today resorted to lies, distortion of facts. Any act of aggression, direct or indirect, will be met with a decisive, proportionate and lawful response under Article 51 of the Charter. This is not a threat. It is a statement of legal reality. Responsibility for all consequences will rest solely with those who initiate such unlawful acts. یورپی ممالک کے فوجی دستے گرین لینڈ پہنچنا شروع ہو گئے۔ فرانس، جرمنی، ناروے اور سویڈن نے محدود تعداد میں فوجی بھیجے ہیں جسے جائزہ مشن قرار دیا جا رہا ہے۔ فرانسیسی صدر کا کہنا ہے فوجی دستے کو جلد زمینی، فضائی اور بحری اثاثوں کے ساتھ مزید مضبوط کیا جائے گا۔ دوسری جانب ترجمان وائٹ ہاؤس کیرولائن لیوٹ کا کہنا ہے یورپی فوجی دستوں کی تعیناتی امریکی صدر کے فیصلے پر اثر انداز نہیں ہوگی اور نہ ہی گرین لینڈ کے حصول کے ہدف کو متاثر کرے گی۔ In Europe impact the president's decision-making process, nor does it impact his goal of the acquisition of Greenland at all. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے غزہ کے لیے 20 نکاتی بورڈ آف پیس کے قیام کا اعلان کر دیا۔ سوشل میڈیا پوسٹ میں بورڈ آف پیس کی تشکیل کو باعث فخر قرار دیا۔ لکھا کہ بورڈ آف پیس دنیا کے معزز افراد پر مشتمل ہوگا جن کے ناموں کا اعلان جلد ہوگا۔ بورڈ آف پیس کا مقصد ٹیکنوکریٹ حکومت قائم کر کے غزہ کو ہتھیاروں سے پاک کرنا ہے۔ دوسری جانب اسرائیلی فوج کے وسطی غزہ میں فضائی حملے میں حماس رہنما محمد الاہلی اور القدس بریگیڈ کے کمانڈر اشرف الخطیب سمیت 10 فلسطینی شہید ہو گئے۔ امریکی صدر نے وینزویلا کی اپوزیشن رہنما کی جانب سے دیا گیا نوبیل امن انعام قبول کر لیا۔ ماریا کورینا نے ڈونلڈ ٹرمپ کو وائٹ ہاؤس میں ملاقات کے دوران اپنا نوبیل امن انعام پیش کیا۔ انہوں نے کہا یہ میڈل صدر ٹرمپ کو وینزویلا کی آزادی کے لیے ان کی خدمات کے اعتراف میں دیا۔ صدر ٹرمپ نے سوشل میڈیا پر ماریا کا شکریہ ادا کیا۔ لکھا ماریا نے امن کا نوبیل انعام پیش کر کے باہمی احترام کا شاندار اشارہ دیا۔ رائٹرز کے مطابق وائٹ ہاؤس کے ایک عہدیدار نے تصدیق کی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ تمغہ اپنے پاس رکھنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔
वफाकी वजीर दिफाई पैदावार रजा हयात हराज का कहना है पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की ने 1 साल की बातचीत के बाद सह फरीकी दिफाई मुआहदे का मुसव्वदा तैयार कर लिया है। तुर्क वजीर खारिजा कहते हैं बात तो हुई है मगर अभी कोई हतमी मुआहिदा तय नहीं पाया। पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्किया में दिफाई मुआहिदा मंसूबा तकमील के मराहिल में होने की तस्दीक वफाकी वजीर रजा हयात हराज ने खबर एजेंसी रॉयटर्स से गुफ्तगू में बताया। पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्किया के दरमियान तकरीबन 1 साल तक जारी मुशावरत के बाद एक मुमकिना दिफाई मुआहिदे का मुसव्वदा तैयार कर लिया गया है, जो खित्ते में बढ़ती हुई कशीदगी के तनाजुर में बाहमी ताउन मजबूत बनाने की कोशिश की अलामत है। रजा हयात ने कहा, तीनों इलाकाई ताकतों के दरमियान ये मुमकिना मुआहिदा गुज़िश्ता साल ऐलान किए गए पाकिस्तान और सऊदी अरब के 2 तरफा मुआहिदे से अलग है। सह फरीकी मुआहिदे को हतमी शक्ल देने के लिए तीनों मुल्कों के दरमियान मुकम्मल इत्तेफाक राय जरूरी है। ये मंसूबा इस वक्त तकमील के मराहिल में है। इसका मुसव्वदा तीनों ममालिक के पास मौजूद है। ये मुसव्वदा गुज़िश्ता 10 माह से ज़ेर बहस है। इस पर तफसीली गौर जारी है, जिसके बाद आइंदा पेश रफ्त का फैसला किया जाएगा। तुर्क वजीर खारिजा से इस्तांबुल में जब इस हवाले से सवाल किया गया तो उन्होंने कहा, इस वक्त मुलाकातें और मुज़ाकरात जारी हैं, मगर अभी कोई मुआहिदा तय नहीं पाया। इस सवाल पर कि क्या कोई इत्तेहाद हो सकता है, तुर्क वजीर खारिजा ने कहा, खित्ते में बद एतमादी के खात्मे के लिए हमारी तजवीज है कि तमाम ममालिक को सलामती के मामले पर एक मुश्तरका ताउन प्लेटफॉर्म के लिए इकट्ठा होना चाहिए। तुर्क वजीर खारिजा ने कहा, बद एतमादी दरारें और मसाइल पैदा करती हैं, जिनके नतीजे में बैरूनी बालादस्ती, जंगें या दहशत गर्दी से जन्म लेने वाला अदम इस्तेहकाम सामने आता है। खित्ते के ममालिक अगर एक दूसरे पर यकीन रखे तो वसी तर इलाकाई मसाइल को हल किया जा सकता है। सदर रजब तैयब एर्दोगान की सोच है कि एक वसी और जामे प्लेटफॉर्म की बुनियाद रखी जाए, जो वसी तर ताउन और खित्ते में इस्तेहकाम को फरोग दे। इससे पहले अमरीकी खबर रसा इदारे ब्लूमबर्ग ने दावा किया था कि तुर्किया, सऊदी अरब और पाकिस्तान के दिफाई मुआहिदे में शमूलियत का ख्वाहां है। इस्लामाबाद में मसनूई जहानत और टेक्नोलॉजी शोकेस की तकरीब से खिताब में वफाकी वजीर बराए IT शहज़ाद फातिमा ने कहा, मसनूई जहानत के अमली नफाज पर पेशरफ्त नागुज़ीर है। IT सेक्टर का 2030 तक पाकिस्तान की GDP में 8 अरब 70 करोड़ डॉलर का हिस्सा होगा। बच्चे टेक्नोलॉजी और मसनूई जहानत से सीख रहे हैं। AI and IT will be able to contribute over $8.7 billion to Pakistan's GDP by 2030. Every single citizen should know what these emerging technologies are और वो उनकी जिंदगी कैसे बेहतर कर सकती हैं। आज के दौर में हमारे बच्चे जो हैं वो जितना स्कूल से और क्लासरूम से और अपने पेरेंट्स से सीख रहे हैं, उससे ज्यादा वो इन टेक्नोलॉजी और AI प्लेटफॉर्म से सीख रहे हैं। हमें हर सेक्टर में ट्रांसफॉर्मेशन लेके आनी है। हेल्थ सेक्टर का एक प्लान होगा, हमारे एजुकेशन सेक्टर का डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन प्लान होगा। हमारे यूथ है, हमारे प्रोफेशनल्स हैं, कुछ को हमने स्किल करना है, कुछ को हमने रीस्किल करना है। सेक्टोरल ट्रांसफॉर्मेशंस में हमारी कुछ ऑब्वियसली की प्रायोरिटीज हैं। एग्री स्टैक हमारा तकरीबन तैयार है। हेल्थ स्टैक पे भी आई एम श्योर PDA इज वर्किंग विद द मिनिस्ट्री और उसके ऊपर भी हम एक हेल्थ स्टैक इंट्रोड्यूस करेंगे। द ईयर ऑफ 2026 विल बी अ ईयर ऑफ एक्शन। मुशीर खजाना KP का मुजम्मिल असलम कहते हैं, हुकूमत अवाम को रिलीफ देने का मौका खुद रोक लेती है। हुकूमत ने पेट्रोलियम लेवी 80 रुपए मजीद 5 रुपए इजाफा कर दिया। मुजम्मिल असलम ने कहा, गैस सर्कुलर डेट कम करने का इरादा आज खामोशी से पूरा हो गया। 100% अवाम पेट्रोल की कीमत की शक्ल में गैस सर्कुलर डेट उतारेगी। गैस सर्कुलर डेट भी नून लीग के 2015 के LNG मुआहिदे हैं। नून लीग की हुकूमत LNG मुआहिदे से जान छुड़ाने की कोशिश कर रही है। लाहौर हाईकोर्ट ने PHA को पार्क्स को कमर्शियल मकासद के इस्तेमाल से रोक दिया। स्मॉग के तदारुक से मुताल्लिक केस में जस्टिस शाहिद करीम ने रिमार्क्स दिए, किसी भी पार्क में कोई कमर्शियल सरगर्मियों से पहले माहौलियाती कमीशन से रुजू किया जाए। शहर के 2 पार्कों को मॉडल पार्क की तरह असल हालत में बहाल किया जाए। आलूदगी की सबसे बड़ी वजह इंडस्ट्रीज हैं, उनके लिए एक अलहदा यूनिट होना चाहिए। अदालत ने दरख्वास्तों पर समाअत 23 जनवरी तक मुलतवी कर दी। स्कॉटलैंड की यूनिवर्सिटी ने 3D प्रिंटेड इलेक्ट्रिक बजर तैयार कर लिया, जो एक्जिमा और सोरियासिस जैसे अमराज में दवा के असर को जांचने के लिए इस्तेमाल होगा। बजर के सेंसर जल्द में होने वाली तब्दीलियों को जांचने की सलाहियत रखते हैं। डॉक्टर्स इस टेक्नोलॉजी के जरिए दवा के असरात को बराह रास्त मॉनिटर कर सकते हैं। ICC अंडर-19 वर्ल्ड कप में पाकिस्तान अपने पहले मैच में इंग्लैंड के मद्दे मुकाबिल है। पाकिस्तान ने टॉस जीतकर फील्डिंग का फैसला किया। इंग्लैंड अंडर-19 की बैटिंग जारी है। पाकिस्तान ने वार्म अप मैच में USA को शिकस्त दी थी, जबकि कौमी टीम का एक वार्म अप मैच बारिश के बायस मंसूख हो गया था। आज होने वाले दीगर मैचों में ऑस्ट्रेलिया का आयरलैंड, जबकि जनूबी अफ्रीका का अफगानिस्तान से मुकाबला है। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना। हाजिर होंगे न्यूज हेडलाइंस के साथ।